मदीने। मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। अल्लाहुम्मा लबैक अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा लबैक अल्लाहुम्मा। मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। वहाँ कोई छोटा न कोई बड़ा है, वहाँ हर बशर एक सफ में खड़ा है। मोहम्मद की चौखट पे जो गिर पड़ा है, चौखट पे जो गिर पड़ा है, उसी का है मरना, उसी का है जीना, उसी का है मरना, उसी का है जीना। न थी मेरी किस्मत में देखो मदीना, देखो मदीना, देखो मदीना। मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, वाले से मेरा सलाम कहना। अल्लाहुम्मा लबैक अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा लबैक अल्लाहुम्मा। मदीने वाले से मेरा सलाम कहना, मदीने वाले से मेरा सलाम कहना। मदीना मदीना हमें जान दिल से है प्यारा, मदीना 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 हमारा मदीना।
امت میں دیکھو مدینہ مدینے والے سے میرا سلام کہنا مدینے والے سے میرا سلام کہنا اللہم لبیک اللہم اللہم لبیک اللہم مدینے والے سے میرا سلام کہنا مدینے والے سے میرا مدینے کے والے دو عالم کے داتا میری بھی نظر سوئے طیبہ لگی ہے میری بھی نظر سوئے طیبہ لگی ہے محتاج ہوں ایک نگاہ کرم کی محتاج ہوں ایک نگاہ کرم کی تمہارے کرم پہ میری زندگی ہے حضور آپ کے جود و صفا و لطف و کرم حضور آپ کے جود و صفا و لطف و کرم میری امید بتاتے ہیں میں بھی آؤں گی میری امید بتاتے ہیں میں بھی آؤں گی چلے سبیا فی امان اللہ سوئے سرکار امان اللہ سوئے سرکار کی امان اللہ آخری وقت ہے کیا رونق دنیا دیکھو آخری وقت ہے کیا رونق دنیا دیکھو اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھو مدینے والے سے میرا سلام کہنا مدینے والے سے میرا سلام کہنا غلام آپ کے جتنے غریب ہو کر بھی غلام آپ کے جتنے غریب ہو کر بھی غلام آتے ہیں جاتے ہیں میں بھی آؤں گی غلام آتے ہیں جاتے ہیں میں مدینے والے سے میرا سلام کہنا مدینے والے سے میرا سلام کہنا اللہم لبیک اللہم اللہم لبیک اللہم مدینے والے سے میرا سلام کہنا مدینے والے سے میرا مبارک ہو تم سب کو حج کا مہینہ مبارک ہو تم سب کو حج کا مہینہ نہ تھی میری قسمت میں دیکھو مدینہ سپرب بہت پیاری سی نعت تھی اس بچی نے بھی بہت پیاری سی نعت سنائی ہم سب کو آپ سب کو یہ نعت کیسی لگی ہمیں بتائیے گا ضرور اور مجھے جہاں تک یہ سمجھ میں آیا کہ بہت سارے لوگ حج کے لیے نہیں جا پاتے ہیں کعبہ شریف میں نہیں جا پاتے ہیں اسی لیے یہ لوگ اپنی اپنی بول سکتے ہیں کہ منتیں مانگنے کے لیے دوسروں کو بتا رہے ہیں کہ جا کر کے آپ ہمارے لیے بھی دعا کریے گا مجھے تو یہی سمجھ میں آیا کہ ہاں اور یہ کہہ رہی ہیں کہ کبھی بھی ان کو وقت ملا تو یہ بھی آئیں گی ضرور آپ کو یہ نعت کیسی لگی ہمیں بتائیے گا ضرور اور ریئیکشن کیسا لگا وہ بھی بتائیے گا تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ ٹل لاسٹ بائے ٹیک کیئر